الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. صلاة تكون للنجاة وسيلة ولعلو الدرجات كفيلة. صلاة تحل بها العقد وتفرج بها الكرب. صلاة تكون لك رضاء ولحقه أداء. فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. قال تعالى في مقام آخر إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. قال النبي صلى الله عليه وسلم الحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة. قال النبي صلى الله عليه وسلم ليس منا من زرب الخدود وشق الجيوب ودعا بدعوى الجاهلية أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. إن التياريح السبا يوما إلى أرض الحرم إن التياريح السبا يوما إلى أرض الحرم بلغ سلامي روزة فيها النبي المحترم. ما إن مدحت محمدا بمقالتي لا إن مدحت مقالتي بمحمدي. اور زباں پر مؤمنوں کے جب بھی ذکر تاجدار آئے
تو لازم ہے کہ اس کے بعد ذکر چار یار آئے، ابو بکر و عمر، عثمان و حیدر باغ با جب ہوں تو پھر کیوں کرنا باغ مصطفیٰ میں ایک بہار آئے، اور اے دل بگیر دامن سلطان اولیاء، اے دل بگیر دامن سلطان اولیاء یعنی حسین ابن علی آل مرتضی، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحاب محمد وأزواج محمد وبارك وسلم. تمام حضرات محبت و ذوق کے ساتھ دروشی پڑھ لیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات بابرکات پر. اللہ تبارک و تعالی کی بے انتہا حمد و توصیف، سرور کائنات، مفر موجودات، رحمت للعالمین، مراد للمشتاقین، امام الانبیاء والمرسلین، حبیب کبریا احمد مجتبی حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ آلہ وصحابہ وسلم کی ذات بابرکات پہ تحفہ درود و سلام. پڑھ لیجیے تمام حضرات محبت و ذوق کے ساتھ بآواز بلند، اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل وعلی آل سیدنا و مولانا محمد مبارک وسلم. پڑھنے اور بھیجنے کے بعد محترم بزرگوں، مقرم نوجوان ساتھیوں، قابل ست عظیم و سر اکرام، میری محترمہ مقرہ اور مؤدبہ اسلامی بھائی اور بہنوں، اللہ کے قرآن میں سے دو آیات مبارکہ اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین طیبہ میں سے دو ارشادات عالیہ حدیث مبارکہ تلاوت کی ہیں. اللہ تعالی کی خدمت عالیہ کے اندر دست بدعا ہوں کہ پروردگار عالم اس گناہ گار آج سے جو بلوائیں حق بلوائیں، اور اللہ میاں ہم سب کو مل جل کر حق پر عمل کرنے کی توفیق بخشیں. اللہ تبارک و تعالی اس دنیا کے اندر عموماً ہر انسان کو دو موقع عطا فرماتے ہیں، ہر انسان کو دو موقع میسر آتے ہیں. نمبر ایک خوشی کا موقع، اور کبھی کبھی تکلیف کے دن، مشکل کی گھڑیاں، بعض وہ لمحات جن کے اندر انسان آسودہ حال ہوتا ہے، خوشحال ہوتا ہے، اور بعض زندگی کے وہ قطن راہ اور وہ اوقات جن کے اندر انسان کو ملال ہوتا ہے، رنج ہوتا ہے، تکلیف ہوتی ہے. قرآن کریم نے اور سنت مطہرہ نے ان دونوں اوقات کے لیے رہنما اصول بیان کیے ہیں کہ اگر انسان پر اللہ کی طرف سے خوشی آئے، خوشی کے نتیجے کے اندر لہو و لعب، اللہ کی نافرمانی، سنت طیبہ کی مخالفت، اللہ اور اللہ کے رسول کی ناراضگی مول نہیں لینی چاہیے، بلکہ خوشی کے وقت کے اندر اللہ جب نعمت کرے ایسے وقت کے اندر اللہ کا شکریہ ادا کرنا چاہیے. اگر نعوذ باللہ کوئی دن دکھ کے آ جائیں، تکلیف کے آ جائیں، تو ایسے وقت کے اندر صبر کرنا چاہیے، عنابت کی للہ کرنی چاہیے، اللہ رب العزت کی خدمت عالیہ کے اندر رجوع کرنا چاہیے.
میں نے گزشتہ جمعہ حضرت سیدنا مسلم بن عقیل اور ان کے شہزادوں کی شہادت بیان کی، پیوستہ جمعہ قرآن و سنت کی روشنی کے اندر نواسہ رسول جگر گوشہ بتول راکب دوش نبوت حضرت سیدنا حسین ابن علی رضی اللہ تعالی عنہما کے فضائل مناقب عظمت و شان بیان کی، آج انشاءاللہ العزیز ان کی شہادت کا واقعہ بیان کیا جائے گا، لیکن یہ بات ابتدام ذہن نشین کریں کہ امام عالی مقام میں مشکل کی گھڑی کے اندر قرآن و سنت کے دامن کو نہیں چھوڑا، سب کی قربانی دینے کے بعد میدان کربلا کے اندر صبر و استقلال کا پیکر بڑی جرات و بہادری کے ساتھ گلشن اسلام کی پہرہ داری کرتا رہا، جب آخری وقت تھا آپ نے جبیر یاد اللہ کے دروازے پر جھکائی ہوئی تھی، امت کو یہ سبق دیا کہ خدا والوں کی جبیر یاد ہمیشہ ایک کے دروازے پر جھکتی ہے، زندہ ہوتے ہیں تو بھی پیشانی اللہ کی دربار کے اندر، اور اگر دنیا سے روان کی ہوتی ہے تو بھی پیشانی اللہ کے دروازے پر جھکا کے جاتے ہیں. آئیے چلتے ہیں تفسیر کی طرف کہ قرآن کریم نے رسول اللہ کی سنت نے ہمیں خوشی کے اوقات کس انداز میں گزارنے کی تعلیم دی ہے. قرآن کریم نے حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ بیان کیا کہ جناب ابراہیم کافی عمر گزار چکے، اللہ نے اولاد نرینہ نہیں عطا کی، دعائیں مانگتے ہیں میرا اللہ مجھے بیٹا عطا کر، اللہ میاں خلف الرشید عطا کر، یا اللہ مجھے قرۃ اعین نصیب کر. اللہ تبارک و تعالی نے مہربانی کی، پیغمبر نے ایک بیٹا مانگا تھا، اللہ نے دو عطا کر دیے، حضرت جناب سیدنا اسماعیل علیہ السلام اور حضرت سیدنا اسحاق علیہ السلام. جب پیغمبر کے ہاں دو بیٹے تشریف لے آئے، اب دیکھیے قرآن کریم کو کہ اللہ کے نبی ایسے وقت کے اندر کیا کرتے ہیں. ہمارے ہاں یہ نعمت آئے، سنت کی مخالفت کی جاتی ہے، لاہو لاب مضامیر ڈھول گانے بجانے شراب کی محفلیں منعقد کی جاتی ہیں کہ اللہ نے ہمیں بیٹا دیا، مگر اللہ کے پیغمبر کو جب اللہ نے بیٹے دیے تو اللہ کی دربار میں عرض کرتے ہیں الحمدللہ الذی وهب لی علی الکبر اسماعیل و اسحاق، اللہ تیرا شکر ہے کہ آپ نے مجھے بڑھاپے کے اندر بیٹے عطا کیے. معلوم ہوا کہ انبیاء کی تعلیم یہ ہے جب اللہ کوئی نعمت کریں تو نعمت کا شکریہ ادا کرنا چاہیے.
اللہ کے نبی جناب ابراہیم علیہ السلام پروردگار عالم کی دربار کے اندر دعائیں مانگتے ہیں, میرا اللہ مجھے بیٹا عطا فرما, ربنا ہب لنا من ازواجنا وذرریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما, اے میرا اللہ مہربانی کر مجھے بیٹا عطا کر, کیونکہ بیٹا بیٹی دینے والا ایک اللہ ہے. قرآن کا تجہب لی من یشاء اناثا ویہب لی من یشاء الذکور, مزیائے بیٹی دوں مزیائے بیٹا دوں, او یزوجہم ذکرانا واناثا, میری مرضیائے جوڑے جوڑے عطا کر دوں, میری مرضیائے کچھ بھی نہ دوں, اگر اللہ نہ دینے پر آئے سارا کارخانہ کائنات مل کر نہ بیٹا دے سکتا ہے نہ بیٹی دے سکتا ہے. دعا مانگی میرا اللہ مجھے بیٹا عطا کر, پروردگار عالم نے کرم نوازی کی, اللہ نے پیغمبر کی گود کے اندر دو بیٹے عطا کر دیے, حضرت جناب ابراہیم کو اسحاق مل گئے, جناب سیدنا اسماعیل مل گئے. اب دیکھیے قرآن کیا کہتا ہے, اللہ کا نبی اس نعمت کی شکر ادائیگی کے اندر کہتا ہے الحمدللہ الذی وہب لی علی الکبر, اللہ تیرا شکر ہے تیری کرم نوازی ہے, اللہ تیرا حمد ہے تو نے مجھے بیٹے عطا فرمائے. معلوم ہوا رب نعمت کرے شکریہ ادا کرنا چاہیے. ایک اور پیغمبر کا واقعہ قرآن کریم ارشاد فرماتے ہیں, حضرت جناب سیدنا سلیمان علیہ السلام جا رہے ہیں چلتے چلتے حتی اذا اتوا علی واد النمل, ایک ایسے علاقے پر جا کر پہنچے جہاں چیونٹیاں کثرت کے ساتھ رہتی تھی. چیونٹیاں رہتی ہیں. حضرت جناب سلیمان علیہ السلام اپنے لشکر کو لے کر آ رہے ہیں, بڑی چیونٹی کھڑی ہو گئی اور کہتی ہے او چیونٹیاں ادخلوا مساکنکم, اپنے اپنے بنوں کے اندر داخل ہو جاؤ, لا یحطمنکم سلیمان وجنودہ وہم لا یشعرون, کہیں بے خبری کے اندر سلیمان علیہ السلام اور اس کے لشکر تمہیں روند نہ دے, ذرہ بے مقدار ہو چھوٹی سی مخلوق ہو پاؤں تلے روندی جاؤ گی, اپنی اپنی بنوں کے اندر داخل ہو جاؤ. اللہ تبارک و تعالی نے یہ چیمٹی کی آواز اپنے پیغمبر کو سنوا بھی دی اور سمجھا بھی دی. ہمیں انسانوں کی بولی سمجھ نہیں آتی, ہم انسانوں کی بولی سمجھنے سے قاصر ہیں. انگریزی دان عربی نہیں جانتا, سرعتی جاننے والا فرانسیسی نہیں جانتا, چائنا کی زبان کا ہمیں علم نہیں, لیکن اللہ کے پیغمبر کو چیمٹی کی بولی سمجھ آ گئی کہ چیمٹی کہہ رہی ہے اپنے اپنے دلوں کے اندر داخل ہو جاؤ, سلیمان علیہ السلام آ رہے ہیں لشکر آ رہا ہے, کبھی کہیں تمہیں روند نہ دے. اب اٹھائیے قرآن کریم کو, جب پیغمبر پر یہ نعمت ہوئی کہ چیمٹی کی آواز سنتے ہیں تو فوراً کہتے رب اوزعنی ان اشکر نعمتک اللتی انعمت علی, اللہ مجھے توفیق عطا فرما تاکہ میں تیری نعمت کا شکریہ ادا کروں. اللہ کا قرآن کا بے جناب سیدنا اسماعیل علیہ السلام اس نعمت کو دے کر کہتے رب اوزعنی ان اشکر نعمتک اللتی انعمت علی, اللہ مجھے توفیق عطا کرتا کہ میں تیری نعمت کا شکریہ ادا کروں. معلوم ہوا جناب ابراہیم پر کرم نوازی ہوئی, ابراہیم نے بھی اللہ کی حمد ادا کی, جناب اسماعیل علیہ السلام ملے, حضرت اسحاق ملے, شکریہ ادا کیا,
حضرت جناب سلیمان علیہ السلام کو چیمٹی کی بولی سمجھ آئی تو بھی اسماعیل نے شکریہ ادا کیا. کوئی ایسا اللہ کا بندہ مجلس میں بیٹھا ہے, انوارات نہیں آ رہے, رحمت کا نزول نہیں ہو رہا, ذرا محبت سے پڑھیں اللہم صلی علی محمد وعلى آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید, اللہم بارک علی محمد وعلى آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید. پھر درود پڑے, اللہ برکت رحمت نازل کرے, اللہم صلی علی محمد وعلى آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید, اللہم بارک علی محمد وعلى آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید. میرے محترم دوستو, چلتے چلتے دور آ گیا رحمت کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کا. امام الانبیاء فاتح مکہ بن کے جا رہے ہیں, دس دس ہزار صحابہ کرام کی ٹولی ایک ایک جھنڈے کو لے کر کعبۃ اللہ مکہ مکرمہ کے اندر داخل ہو رہی ہے, اور آخر کے اندر سید ولد آدم امام الانبیاء سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی اونٹنی مبارک پر سوار ہیں, امام الانبیاء آ رہے ہیں. انداز کیا ہے؟ وہ امامہ کی سجاوٹ, وہ جبین روشن, وہ قبائے عربی اور نیچا دامن, ارے مردہ بھی دیکھے تو کر چاک اٹھے گریباں دامن, اور اس چلے قبر سے بے تاب زباں پر یہ سخن, مرحبا سید مکی و مدنی عربی, دل و جان فدایت کیا جب خوش لقبی. امام الانبیاء آخر کے اندر آ رہے ہیں, جس میرے محبوب کو مکہ مکرمہ سے نکالا گیا تھا آج امام الانبیاء فاتح مکہ بن کے آ رہے ہیں. نبی کے چہرے کے اوپر خوشی کے آثار ہیں, امام الانبیاء کے چہرے انور پر آثار رضا ہیں, آثار خوشی ہیں. اللہ نے نعمت کی, فاتح مکہ بنا کر بھیجا. ایسے وقت کے اندر امام الانبیاء کا سر مبارک جھکتے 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 اپنی اونٹی مبارک کی کوہان کو جا کر لگتا ہے. نبی کی زبان پر جملہ کیا ہے؟ الحمدللہ الذی نصر عبدہ وانجز وعدہ, اللہ تیرا شکر ہے تو نے مجھے فاتح بنا کر مکہ مکرمہ کے اندر داخل کیا. اللہ تیرا شکر ہے تو نے مجھے فاتح بنا کر مکہ مکرمہ کی دھرتی اور زمین پر داخل کیا. اب حضرت ابراہیم کا میں نے واقعہ پیش کیا, نعمت ہوئی شکریہ ادا کیا, حضرت سلیمان کا واقعہ پیش کیا, نعمت ہوئی شکریہ ادا کیا, میرے آقا پر فتح مکہ کی نعمت ہوئی تو امام الانبیاء نے شکریہ ادا کیا. آئیے مصیبت کی گھڑی کو دیکھتے ہیں کہ مشکل کی گھڑی کے اندر کیا تعلیم ہے قرآن کی. بھئی ایک مرتبہ پڑھیں پھر, اللہم صلی علی محمد. بہت انقباض ہے آج طبیعت میں اور مجمع میں. استغفر اللہ پڑھو, استغفر اللہ تعالی ربی من کل ذنب واتوب الیہ, استغفر اللہ تعالی ربی من کل ذنب واتوب الیہ. اللہ ہماری توبہ ہے, مہربانی فرما, رحمت کا نور فرما. آمین. اچھا جناب, اب آئیے ذرا تکلیف کی گھڑیوں کو دیکھتے ہیں کہ مشکل کی گھڑی کے اندر قرآن کیا تعلیم دیتا ہے, انبیاء علیہ السلام کا طریقہ کار کیا ہے. حضرت یوسف علیہ السلام کا واقعہ آپ حضرات نے سنا ہوگا کہ جناب یوسف علیہ السلام نے خواب دیکھا تھا کہ مجھے ستارے سجدہ کرتے ہیں, چاند سجدہ کرتا ہے. آپ نے وہ خواب اپنے والد گرامی قدر کو سنوایا, کہا بیٹا زبان حال سے اقرار مت کرنا تو اپنے بھائیوں سے خواب کا اظہار مت کرنا, بیٹا خیال کرنا یہ خواب کسی اور کو آپ نے سنانا نہیں. پروردگار عالم نے قرآن کریم کے اندر بڑی تفصیل کے ساتھ حضرت سیدنا یوسف علیہ السلام کے واقعے کو بیان کیا ہے. بھائیوں کے ظلم و تشدد کا نشانہ بنے,
بالآخر بکتے بکاتے مصر کے وزیر خزانہ بنتے ہیں. ادھر والد کا حال یہ ہے کہ رو رو کر بینائی ختم ہو چکی ہے. اللہ کا قرآن کہتے رب یزد عیناہ من الحزن, رو رو کے جناب یعقوب علیہ السلام کی بینائی اپنے بیٹے کی جدائی کے اندر ختم ہو چکی ہے. پہل پڑا بھائی گندم لینے کے لیے جناب یوسف علیہ السلام کے پاس پہنچے. حضرت جناب یوسف علیہ السلام کو اطلاع ہوئی, میرے بھائی آ رہے ہیں, مختصر کر رہا ہوں. علماء لکھتے ہیں جناب حضرت سیدنا یوسف علیہ السلام عام لباس پہن کر باقی عملے کے ساتھ شہر بستی سے باہر نکل کر آنے والوں کا استقبال کرتے ہیں. آنے والے کا استقبال کرتے ہیں جناب سیدنا یوسف علیہ السلام. آج اس دفعہ ان کا بھائی حضرت بنیامین بھی ان کے ساتھ تھا. ایک ایک گھوڑے پر, ایک ایک سواری پر دو دو بھائیوں کو بٹھاتے گئے. بنیامین کو اپنے ساتھ بٹھا لیا. پتا نہیں کون ہے ہمارے آگے بیٹھنے والا. حضرت یوسف علیہ السلام بتا تیری میں کون ہوں. چلتے چلتے پوچھا بنیامین میاں سناؤ تمہارے ابا کا کیا حال ہے. رو پڑے کیا سناؤں تمہیں والد کا حال. وہ یزتا ہی نہ ہو من الحزن, رو رو کے بینائی ختم ہو چکی ہے, آنکھیں سفید ہو چکی ہیں. حضرت یوسف علیہ السلام خبر نہیں دینے دیتے, پتہ نہیں چلنے دیتے, آہستہ آہستہ روتے ہوئے جا رہے ہیں. چلتے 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 پھر پوچھا میاں سنا ہے تمہاری ایک بہن ہے زینب, زینب کا کیا حال ہے. بس یہ لفظ زینب آنا تھا بنیامین کی چیخیں نکل گئی. رو کے کہتے اللہ کا بندہ تو نے کس کا نام لے لیا, اس بہن کی کیا زندگی جس کا نوجوان بیٹا بھائی آنکھوں سے اوجھل ہو گیا ہو, اس کا کیا حال بتاؤں میں تجھے. خوشی ہو غمی ہو ہر وقت یوسف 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 کی پکار ہے. چلتے چلتے آپ ان کو مصر کے اندر لے گئے. میرے محترم دوستو توجہ فرمائیے, حضرت یعقوب کا حال کیا تھا. آنکھیں ختم, بیٹا جدا, حضرت یوسف کی کوئی خبر نہیں. لیکن اس مشکل گھڑی کے اندر کرتا کیا خدا کا پیغمبر. اللہ کا قرآن فرماتا ہے فصبر جمیل واللہ المستعان علی ما تصفون. حضرت جناب سیدنا یعقوب علیہ السلام نے کوئی بے صبری کا مظاہرہ نہیں کیا, اس مشکل گھڑی کے اندر مشکل ٹائم کے اندر صبر کیا. امام الانبیاء کے بیٹے حضرت ابراہیم فوت ہو گئے. رحمت کائنات اپنے بیٹے ابراہیم کو سامنے لے کر بیٹھے ہیں, آنکھوں میں آنسو ہیں, زبان پر انا للہ و انا الیہ راجعون کا جملہ ہے. اے صحابی دیکھ کر کہتے ہو آنا انت یا رسول اللہ, اللہ کے نبی ہمیں تو صبر کی تلقین کرتے ہو, آپ خود رو رہے ہو. میرے آقا نے فرمایا دل میں غم ہو, آنکھوں میں آنسو ہوں, زبان پر انا للہ و انا الیہ راجعون کے جملے ہوں, میری شریعت کے اندر جائز ہے. معلوم ہوا آمنہ کے لال نے ہمیں درس دیا مصیبت آئے صبر کرو, خوشی ہو اللہ کا شکریہ ادا کرو. امام الانبیاء سرکار دو عالم نے فرمایا لیس منا من ضرب الخدود و شق الجیوب و دعا بدعوى الجاہلیہ, جو مصیبت کے ٹائم کے اندر بے صبری کرتا ہے میرا اس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں. آپ نے کے لان نے فرمایا الصبر من الایمانی بمنزلۃ الراس من الجسد, سر ختم ہو جائے دھڑ بیکار ہو جاتا ہے, صبر ختم ہو جائے تو ایمان بیکار ہو جاتا ہے. اللہ کے قرآن نے ہمیں تعلیم دی ہے کہ مشکل ٹائم کے اندر صبر کیا جائے. یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ, ایمان والو مشکل کی گھڑی کے اندر نماز پڑھو اور صبر کرو.
اللہ پاک فرماتے ہیں وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ لیکن کامیاب کون ہے؟ فرمایا وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُم مُّصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ کامیاب وہ ہیں جو مشکل اوقات کے اندر إِنَّا لِلَّهِ کا جملہ کہتے ہیں، بے صبری نہیں کرتے. آج انشاءاللہ العزیز میں آپ کی خدمت کے اندر امام عالی مقام کے واقعہ کربلا کو پیش کرنے والا ہوں. کان حسین ابن علی، جس کی زبان حضور چوستے تھے، جسے کبھی کبھی حضور اپنی زبان چسواتے تھے، کان حسین ابن علی جو راقب دوش نبوت ہیں، جنہیں امام الانبیاء اپنے کندھوں پر اٹھایا کرتے تھے، کان حسین ابن علی جن کی خاطر میرے آقا اپنا خطبہ چھوڑ دیتے تھے، کان حسین ابن علی امام الانبیاء سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جن کی خاطر اپنے سجدے کو لمبا کر دیا کرتے تھے، آج دس محرم الحرام کو میدان کربلا کے اندر خاک و خون کے اندر آلودہ جسم ہے. گزشتہ جمعہ میں نے حضرت مسلم کی شہادت بیان کی، توجہ سے سنیں، جس دن حضرت مسلم شہید ہو رہے ہیں اسی دن امام عالی مقام مکہ مکرمہ سے کوفے کی طرف سفر کا آغاز کر رہے ہیں. حضرات علماء کرام لکھتے ہیں جس دن جناب مسلم شہید ہوئے اسی دن مکہ مکرمہ سے کوفے کی طرف امام عالی مقام نے سفر شروع کیا. چلتے چلتے میدان کربلا کے اندر تشریف لے آئے، پہلی دوسری تیسری چوتھی پانچویں چھٹی ساتویں آٹھویں نو محرم الحرام کا دن گزرا، دسویں کی رات آئی، امام عالی مقام خیمے کے اندر تشریف لے گئے. دیکھتے ہیں کیا حال ہے، بعض روایات کے مطابق تین دن سے پانی بند تھا، بعض روایات کے مطابق سات دن سے پانی بند تھا، بعض روایات کے مطابق دس دن پانی بند ہوا. مگر میرے دوستو قربان جاؤں اس خاندان کے صبر پر، بے صبری کے کوئی جملے نہیں. کسی خیمے سے سورت ملک کی آواز آ رہی ہے، کسی خیمے سے سورت یاسین کی آواز آ رہی ہے، کسی خیمے سے سورت قیامہ کی آواز آ رہی ہے. امام عالی مقام نے تمام خیمے والوں کو صبر کی تلقین کی. دس محرم الحرام کی رات گزری، دسویں کا دن آیا، میدان کربلا کے اندر امام عالی مقام کے مقابلے کے اندر ابن زیاد کی فوج پہنچی. سبحان اللہ سبحان اللہ، امام نے سمجھایا خیال کرو میں خود نہیں آیا، تم نے مجھے بلوایا ہے، تمہارے خطوط میرے ساتھ ہیں، لیکن اللہ برا کرے دنیاوی لالچ کا، ایک ہی مطالبہ تھا، یا بیعت کے لیے تیار ہو جاؤ یا شہادت کے لیے تیار ہو جاؤ. میرے امام نے شہادت کو ترجیح دی. سب سے پہلے 72 نفوس قدسیہ جو رشتہ دار نہیں مرید ہیں، محب ہیں، میدان کربلا کے اندر جوان مردی کے جوہر دکھاتے ہوئے جام شہادت نوش کرتے ہیں. 72 کے بعد میدان کربلا کے اندر حضرت مسلم کے بھائی جناب یقین کے بیٹے جام شہادت نوش کرتے ہیں. چلتے چلتے باری آ گئی حضرت حسن کی اولاد کی، حضرت ابوبکر ابن حسن میدان کربلا کے اندر شہید ہوتے ہیں، حضرت قاسم ابن حسن میدان کربلا کے اندر تشریف لے آتے ہیں. علماء لکھتے ہیں جناب کے قاسم کی شکل آمنہ کے لال کی شکل کے ساتھ ملتی جلتی تھی. اللہ کا شیر جب میدان کربلا کے اندر جوان مردی کے جوہر دکھانے لگا، جس طرف رخ کرتے ہیں دشمن کی سبوں کی صفوں کو اڑاتے ہیں، سب نے فیصلہ کیا الگ الگ حملہ کرنا ہمارے بس کی روگ نہیں، سب مل کے حملہ کریں. جب سب نے مل کر حملہ کیا، حضرت قاسم کا ستن سے جدا ہوا زبان پر جملہ ہے الحمدللہ رب العالمین، اللہ تیرا شکر ہے تو نے میری قربانی منظور و مقبول کر لی. حضرت جناب امام عالی مقام نے
حضرت قاسم کا لاشا اٹھایا خیمے کے قریب آ کر رکھتے ہیں. اب میدان کربلا کے اندر جناب زینب کے بیٹے محمد اور تیار ہو کر جا رہے ہیں. مامو جان اجازت دے دیجیے میدان کربلا کے اندر جوان مردی کے جوہر دکھائیں. فرمائے بیٹے میں اپنی بہن زینب کا دل دکھی دے کے گوارا نہیں کرتا, جاؤ ماں سے اجازت طلب کرو. بیٹے ماں کی خدمت کے اندر جاتے ہیں, بیٹے جاؤ میدان کربلا کے اندر. علماء لکھتے ہیں جب شہزادے امی سے دعا لے کر اجازت لے کر جانے لگے والدہ کی آواز آئی, بیٹے ذرا میری بات سنتے جاؤ, محمد وعون ذرا ماں کی بات سن کے جاؤ. واپس آئے فرمان لگے خیال کرنا نبوت کے خاندان کے افراد ہو, بے صبری نہ کرنا صبر کا مظاہرہ کرنا, پیٹھ نہ دینا سینہ دینا, کہیں نبوت کی صبر والی چادر داردار نہ ہو جائے. دونوں نوجوان دیکھ کے اما جان دعائیں دینا تیرا کام, میدان کربلا کے اندر جوان مردی کے جوہر دکھانا ہمارا کام. لڑتے لڑتے حضرت محمد وعون شہید ہوتے ہیں, زبان پر جملہ یا خالہ تادرکنی میرا مامو میں زمین پہ گر گیا ہوں مجھے اٹھا کر لے جاؤ. امام یاری مقام نے معصوم اپنے بھانجوں کی لاشوں کو اٹھایا خیمے کے قریب تشریف لے آئے. مرج البحرین والا لکھتا ہے دستک دی دروازہ نہیں کھلا, آواز دی دروازہ نہیں کھلا, پھر آپ نے آواز دی دروازہ نہیں کھلا. کچھ دیر کے بعد دروازہ کھلتا ہے, بہن کی نظر میر کے چہرے پر, بھائی کی نظر امشیر کے چہرے پر. امام یاری مقام دیکھ کے کہتے ہیں بہن شہزادوں کی موت کا سن کے گھبرا گئی, دروازہ دیر سے کھلا ہے. واہ زینب میں تیرے صبر استقلال پہ قربان جاؤں, دیکھ کے کہتی ہے میرا ویر جس علی کا خون تو ہے اسی علی کا خون میں ہوں. میں گھبرائی نہیں بلکہ بچوں کی شہادت کا سن کر دو رکعت نماز نفل ادا کی ہے, اللہ تیرا شکر ہے. زینب کی قربانی اپنی بارگاہ کے اندر منظور و مقبول فرما لی. محمد وعون کے بعد حضرت جناب اکبر امام یاری مقام کے بڑے بیٹے میدان کربلا کے اندر جانے کی تیاری کرتے ہیں, بابا کو ملتے ہیں, والدہ حضرت لیلہ سے اجازت لیتے ہیں, میدان کربلا میں تشریف لے آئے. آپ نے بڑا عجیب بڑی خطبہ ارشاد کیا, فرمایا کوفیو میری تلوار کی زد میں نہ آؤ اور ہٹ جاؤ, کہیں ایسا نہ ہو کہ تلوار کی تیزی سے کٹ جاؤ. میں فرزند حسین ابن علی ہوں مجھ کو جانتے ہوں گے, شجاعت ہاشمی ہوں مجھ کو پہچانتے ہوں گے, چمکتی دیکھ کر اس نوجوان کی تیز داریں گری ڈھالیں یکا یک ہاتھوں سے چھٹ گئی تلواریں. ہاتھو کہتے کہ شاید پھر علی ظلم قضا آئے, مقابلہ آنے والوں کے لیے بن کر قضا آئے. علماء لکھتے ہیں جب جناب اکبر نے میدان کربلا کے اندر شجاعت و بہادری کی تاریخ رقم کی, سمجھنے والے سمجھتے تھے شاید حیدر کرار میدان کربلا کے اندر تشریف لے آئے ہیں. سب نے مل کے حملہ کیا, کئی دن کا بھوکا پیاسا کمزور سید کتنے دیر تک مقابلہ کرتے. آ کر حضرت اکبر رضی اللہ عنہ بھی شہید ہوتے ہیں, لاشا زمین پر گرتا ہے, کہتے ہیں یا باب ریکنی میرا با میں زمین سے گر گیا ہوں مجھے اٹھا کر لے جاؤ. امام عالی مقام نے نوجوان بیٹے کی لاش کو اٹھایا خیمے کے قریب تشریف لے آئے. اب اندر تشریف لے گئے, توجہ کریں, بس ایک بیمار سجاد زین العابدین گھر کے اندر, ایک دودھ پینے والا یسر گھر کے اندر, باقی مخدرات اہل بیت. امام خود میدان کربلا کی تیاری کے اندر مصروف ہیں. اپنے بیٹے کو اٹھایا حضرت جناب علی اصغر کو پیار کرنے کے لیے. علامہ عبدالعزیز محدث دہلوی بڑا عجیب جملہ لکھتے ہیں, اٹھا کر ہاتھوں کے اندر آسمان کی طرف دیکھا, میرا اللہ میرا سب مال تیرا, جو چل سکتے تھے انہیں چلا کے تیری دربار میں لے آیا, جو چلنے کے قابل نہیں تھے ہاتھوں میں اٹھا کر تیری خدمت کے اندر پیش کرتا ہوں. ابھی یہ جملے کہہ رہے تھے کسی بدبخت نے تیر مارا, معصوم بچے کے حلق کے اندر آ کر پیوست ہوا. اللہ اکبر, بیٹا والد کی گود کے اندر تڑپنے لگا,
اولاد والے بیٹھے ہو میرے دوستو، معصوم بچوں والے بیٹھے ہو، اپنے گریبان کے اندر جھانکو. انسان اپنے جسم پر لاکھ تکلیفیں برداشت کرتا ہے مگر معصوم اولاد کا تو کوئی برداشت نہیں کر سکتا. امام عالی مقام بچے کو لے کر خیمے کے اندر تشریف لے آئے، سکون پہنچاؤں، آرام دوں، لیکن لکھا جب چہرے سے کپڑا ہٹایا، بیٹا مالک حقیقی کو لبے کہہ چکا تھا، واہ سید تیرے صبر پہ قربان جاؤں، ایک نظر خدا کی طرف، ایک نظر معصوم بچے کی طرف، آنکھوں میں آنسو ہیں، رو کے کہتے میرا اللہ میں تیری ہر رضا پہ راضی ہوں، کچے پھل مانگے دینے کے لیے تیار ہوں، پکے پھل مانگے دینے کے لیے تیار ہوں. بس میری یہ دعا ہے میرے پاس استقامت کے اندر تزلزل نہ آئے. اللہ مجھے استقامت نصیب کر. حضرت جناب یسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی شہید ہو گئے. اب آپ نے مستورات اہل بیت، مخدرات اہل بیت کو واش کیا. حضرت زینب کو کہا میری بہن زینب، خیال کرنا اے خواہر من، تو را سوگند میں دی ہم، چومن استے بے اہل جفا بال ہمیں بقار حلت میں نمائم، جب میں شہید ہو جاؤں خیال کرنا، بے صبری کا مظاہرہ کرنا. دکھی زینب سن کے کہتی ہے میرا ویر، میدان کربلا کے اندر جوان مردی کے جوہر دکھانا تیرا کام، صبر کر کے دکھانا میرا کام. حضرت امام حسین نے تمام مستورات سے مصافہ فرمایا، آپ نے الوداع کہی. حضرت زینب کو کہتے ہیں، اب ذرا توجہ سے سنیں، فرمایا زینب اٹھ، ایتونی بے امامت محمد المصطفیٰ، مجھے نانا محمد ولی دستار اٹھا کر دے، وبے سیف علی جن المرتضی بابا علی ولی تلوار اٹھا کر دے، وبے قوس حسن المصطفیٰ بھائی حسن والا تیر کمان اٹھا کر دے. حضرت زینب نے پگڑی اٹھا کر دی، تلوار اٹھا کر دی، اللہ تیر اٹھا کر دیا. میں شو عرض کروں، جس طرح آج کی بہن اپنے دلہا بھرا کو، بھائی کو بارات کے لیے تیار کر کے بھیجتی ہے، شو میدان کربلا کے دلہا کو سیدہ زینب بنا چڑھا کے سوار کے میدان کربلا کے طرف روانہ کرتی ہے. امام عالی مقام گھوڑے پہ سوار ہوئے. اب یہ جملے میں کس طرح بیان کروں، زبان میں سکت نہیں. علماء نے جو واقعہ لکھا ہے، کلیجہ منہ کو آتا ہے. گھوڑے پر سوار ہو کر جانے لگے، آپ کی معصوم بیٹی سیدہ سفینہ قریب آ کر کھڑی ہو گئی، اپنی میٹھی زبان سے کہتے ہیں بابا کب آؤ گے واپس. جس طرح تو جاتا ہے لاہور، فیصل آباد، کراچی، تیری معصوم بچی پوچھتی ہے بابا کب آؤ گے، تو بتاتا ہے کل آؤں گا بیٹی، پرسوں آؤں گا، تین دن کے بعد آؤں گا. شہید کربلا کی بیٹی پوچھتی ہے بابا جان کب آؤ گے واپس. حضرت سیدہ سکینہ سوار کر کے ابا جان کب واپس آؤ گے، کیا بتائے میدان کربلا کا راہی میں کب آؤں گا. موت شہادت نظر کے سامنے نظر آ رہی ہے، حضرت کے آنکھوں سے آنسو روا دانا، انگلیا آسمان کی طرف، فرماتے ہیں میری بیٹی سکینہ اسمت امریکی اللہ، میں اپنا معاملہ اللہ کے سپرد کرتا ہوں، بیٹی بابا کے چہرے کو دیکھ لے، ہو سکتا ہے پھر قیامت سے پہلے ملاقات نہ ہو. آپ نے مستورات اہل بیت، مخدرات اہل بیت کو الوداع کیا، میدان کربلا میں تشریف لے آئے. پھر آپ نے نصیحت کی، شرم کرو،
تمہارے خطوط کی وجہ سے میں آیا ہوں، حیات اور محمد کا خون ہوں، نواس رسول ہوں، زہرا کا جگر گوشہ ہوں، علی شلپتلا کا بیٹا ہوں، لیکن وہی جواب تھا یا بیعت یا شہادت۔ میری امام نے کہا یہ میرا ہاتھ وہ ہے جہاں نانا رسول نے بوسے دیے ہیں، جہاں اما بطول نے بوسے دیے ہیں، جہاں حیدر قرار بابا نے بوسے دیے ہیں۔ میرا ہاتھ خنجر پہ آ سکتا ہے، میدے پہ آ سکتا ہے، بھالے پہ آ سکتا ہے، لیکن جسے غلط سمجھتا ہوں غلط کے ہاتھ میں میرا ہاتھ نہیں آ سکتا۔ معاملہ لڑائی تک پہنچا، لڑتے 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 نماز کا ٹائم ہوا، امام عالی مقام سواری سے اترتے ہیں، عین حالت سجدے کے اندر سرتن سے جدا کر دیا گیا، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ لیکن میں کیوں نہ کہوں جو دہکتی خاک کے شولوں پہ سویا وہ حسین، جس نے اپنے خون سے عالم کو دھویا وہ حسین، جو جوان بیٹے کی میت پہ نہ رویا وہ حسین، جس نے سب کچھ کھو کے پھر بھی کچھ نہ کھویا وہ حسین۔ واہ حسین، اب تلک گلفشاں ہے تیری ہمت کا باغ، آدھیوں میں جل رہا ہے اب تلک تیرا چراغ۔ حضرت جناب حسین کا نام کل بھی زندہ تھا، آج بھی زندہ ہے، انشاءاللہ قیامت تک آنے والی امت اسے زندہ رکھے گی۔ ختم کرنے والے ختم ہو گئے، ہری ہے شاخ تمنا ابھی جلی تو نہیں، جگر کی آگ دبی ہے مگر بجھی تو نہیں، اور جفا کی تیغ سے گردن وفا شیاروں کی، ارے کٹی ہے برسر میدان مگر جھکی تو نہیں۔ امام عالی مقام نے حالت سجدے کے اندر اللہ کو اپنی جان سپرد کی، ہمیں یہ درس دیا کہ مومن کی پیشانی ہر آن و لمحہ اللہ کے سامنے جھکتی ہے، دنیا ہو تو بھی اللہ کے سامنے، دنیا سے روانگی ہو تو بھی جبین اللہ کے سامنے جھکانی چاہیے۔ اللہ سے دعا ہے اللہ آپ کے اور میرے دل کے اندر امام عالی مقام کی سچی محبت نصیب فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالی میدان کربلا کے شہنشاہ کو، ان کے تمام رفقائے کار کو امت کی طرف سے بہترین جزا نصیب فرمائے۔ اللہ اپنی شایان شان ان کے درجات کو بلند فرمائے۔ اللہ آپ کو، مجھے، حضرت کی پوری امت کو محمد و آل محمد، اصحاب محمد کی غلامی نصیب فرمائے۔ اللہ ہمارے وطن کی حفاظت فرمائے، اللہ پاکستان کو استحکام نصیب فرمائے۔ آمین بجاہ النبی الکریم، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقی محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم۔